बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं फिर हाजिर हूँ आप लोगों के साथ एक नई अपडेट लेके। जो सऊदी अरब में जॉब्स आए हुए थे पाकिस्तानी नर्सिस के लिए, और ओईसी की वेबसाइट पे कुछ दिनों पहले वो एडवर्टाइज हो गई थी, तो उनकी वर्किंग इंटरव्यूज की डेट्स आई हुई है। और इंटरव्यूज जो है वो कहाँ कहाँ पे होंगी, और उसके हवाले से मैं आप लोगों के साथ अपडेट शेयर कर लूँगा। लेकिन कुछ ज़रूरी इन्फॉर्मेशन भी आप लोगों के साथ मैंने इस वीडियो में शेयर करनी है, क्योंकि बहुत सारे मैसेजेस मुझे आते हैं, बहुत सारे दोस्तों के कमेंट्स आते हैं, और स्पेशली मेरे व्हाट्सएप पे तो बहुत ज़्यादा मैसेजेस आते हैं। उनमें कुछ क्वेश्चंस जो होते हैं तो वो ऐसे होते हैं कि मतलब अच्छे नहीं होते। अच्छे नहीं होने से मतलब ये है कि देखिए, यहाँ पे हम लोग अगर मेल है या फीमेल है, हम लोगों ने अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी स्टडी की है, हम लोगों ने बहुत अच्छे इंस्टीट्यूट से पढ़ा हुआ है। लेकिन सेल्फ कॉन्फिडेंस, सॉरी टू से, लेकिन सेल्फ कॉन्फिडेंस जो है वो बहुत कम है हम लोगों में। मैं ये इस सेंस में कहूँगा सेल्फ कॉन्फिडेंस का, क्योंकि मुझे तकरीबन 90% ऐसे मैसेजेस आते हैं, ऐसी कॉल्स आती है, सॉरी टू से, लेकिन मुझे वो कहते हैं कि सर अगर आपका कोई वास्ता है या अगर कोई पैसे ले रहे हैं तो हमें जॉब चाहिए। तो ये चीज मैं आप लोगों को अपने पिछले वीडियो में भी मैंने बहुत क्लियर किया हुआ था कि मैं सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को आगाही देता हूं, आप लोगों को बताता हूं कि कौन सी जॉब्स है, कहाँ पे है, किस तरीके से आप लोगों ने अप्लाई करनी है, उसकी क्राइटेरिया क्या है। और ये जो बेसिक बेसिक इंफॉर्मेशन होती है तो वो मैं आप लोग के साथ हेल्प जो है आप लोग को वीडियोस में बताता रहता हूँ, आप लोग की हेल्प हो जाती है उससे। ठीक है, कहीं पे कोई रिलेवेंट क्वेश्चन हो, किसी का जॉब फॉलो नहीं, जॉब पे जो है फॉर्म फिल नहीं हो रहा, या कहीं पे ऐसा इशू हो जाता है, तो उसका मैं जो है आप लोगों को जवाब दे देता हूँ। लेकिन जो वेरी क्लियर और अंडरस्टूड सी बात है कि मैं न कोई एजेंट हूँ, न मैं ऐसे किसी कामों में खुद को इन्वॉल्व करता हूँ। लेकिन मैं आप लोगों के साथ एक जरूरी जो बात है वो जरूर शेयर करूंगा, वो ये है, देखिए आप लोग जो है जितने भी जो हमारे अल्हम्दुलिल्लाह नर्सिंग कम्युनिटी के लोग हैं वो बहुत कॉन्फिडेंट है, वेल एजुकेटेड है, बहुत अच्छी अच्छी जगहों से आप लोगों ने स्टडी की है। आप लोगों को सेल्फ कॉन्फिडेंस बिल्डअप करना होगा। ठीक है, अपने आप पे आप लोग सेल्फ जो है कॉन्फिडेंस अपने आप में पैदा कर ले। आप लोग अगर कहीं जॉब पे जा रहे हैं तो आप लोग शॉर्टकट ना ढूंढे, आप लोग वास्ते ना ढूंढे, आप लोग जो है पैसों के चक्कर में ना पड़े। क्योंकि मुझे दो तीन ऐसे बंदे के मैसेजेस आए हुए हैं जिनको मैं पर्सनली भी जानता हूं, तो वो कह रहे हैं कि फला बंदा इतने इतने पैसे ले रहे हैं और वो जॉब करवा रहा है। सर इसमें कोई आप हेल्प कर सकते हैं, मुझे बता सकते हैं कि अगर मैं उनको पैसे दे दूं तो जॉब हो जाएगी या नहीं हो जाएगी। तो देखिए ये चीज जो है ये बहुत ही गलत है। आप लोग को वैसे भी पता है कि मतलब बीइंग अ मुस्लिम हमारे मजहब में भी रिश्वत देना और रिश्वत लेना जो है वो हराम है। ठीक है, तो आप इन चीजों को छोड़ दें, इन चक्करों को आप छोड़ दें। आप लोग बजाय कि कोई अगर आपसे 5 लाख मांग रहे हैं, 10 लाख मांग रहे हैं, आप लोग से कोई डन पे बात कर रहे हैं, तो ये देखिए ये एक ट्रिक होता है। ट्रिक ये होता है कि भाई अगर आपने पैसे दे दिए, आपने अपना अपनी अपनी इंटरव्यू दी। अच्छा, एक तो ये होता है कि आप मतलब इंटरव्यू ना दो, टेस्ट ना दो, एक बंदे को पैसे दे के वो आपको जो है यहाँ पे कुवैत में या सऊदीया में या किसी भी मुल्क में आपको वो पहुंचा दे, तो वो जो है कुछ बात समझ आती है। लेकिन अगर एक बंदा आपको ये कहता है कि भाई आपने टेस्ट भी देना है, आपने इंटरव्यू भी देनी है, और उसके बाद जो है मैं आपका काम करूंगा, तो ये चीज ऐसी होती है। अगर आपका काम बाय लक हो गया और अल्लाह ने आपकी रिस्क कहीं पे भी लिखी हुई है, आपका काम बाय लक हो गया, आप सेलेक्ट हो गए, तो आप आ जाओगे। ठीक है, अगर आपने एक बंदे को पैसे दे दिए, आपका काम हो गया खुद। ठीक है, आपने अपनी मेहनत की है, आपने स्टडी की है, आपने अपनी जो है वक्त पे जो है आपने मटेरियल्स पढ़ा है, और आपकी इंटरव्यू हो गई और आप जो है जॉब में आपकी सिलेक्शन हो गई, तो वो पैसे तो उस बंदे के पास चले जाएंगे। वो तो कहेगा कि भाई मैंने आपको जो है आपका काम करवा दिया है, और हकीकत ये होगी कि आपका बाय लक हुआ होगा, आपकी अपनी कॉन्फिडेंस और आपकी अपनी जो है मेहनत और आपकी अपनी काबिलियत के उससे हुआ होगा।
تو یہ چیز میں آپ لوگوں کو ایک ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ یار ان چیزوں سے آپ لوگ نکلو، آپ لوگ پڑھو، آپ لوگ اسٹڈی کر لو، آپ لوگ انٹرویوز کی تیاری کر لو۔ اسی ویڈیو کی لنک میں میں کچھ بکس رکھوں گا، کچھ جو ہے ڈسکرپشن میں کچھ ضروری ایسی جو ہے کوشچنز ہیں کہ جو ملٹیپل جگہوں پہ اکثر پوچھی جاتی ہے، ٹھیک ہے، انٹرویوز میں پوچھی جاتی ہے، وہ بکس میں آپ لوگ کو دے دوں گا، آپ لوگ پڑھ لے، آپ لوگ اس کو اسٹڈی کر لے، آپ لوگ اس سے تیاری کر لے۔ آپ لوگ پیسوں کے چکر میں نہ پڑے کہ فلاں بندہ مجھے کہہ رہا ہے کہ آپ کا میں کام کر دوں گا، جب آپ کی جو ہے آپ کا لیٹر آ جائے گا تو آپ مجھے تب پیسے دے دینا۔ آپ لوگوں نے ان چیزوں میں نہیں پڑھنا۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ او ای سی کی جو سلیکشن ہوتی ہے وہ ان چیزوں سے ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہوتا۔ میں خود او ای سی سے جو سلیکٹ ہو گیا ہوں، میں نے صرف اور صرف جو آفیشیل فیسز ہے وہ پے کی ہے، نہ میں نے کسی کو پیسے دی ہے، نہ او ای سی کے آفیشیلز نے کسی نے مجھ سے ایسا کوئی ڈیمانڈ کیا ہے، نہ وہ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ وہ ایک بہت بہترین ادارہ ہے، وہ اصولوں کے پابند لوگ ہیں، وہ صحیح طریقے سے چل رہے ہیں۔ گورنمنٹ آف پاکستان کے انڈر آبزرویشن یہ جو ہے نا ادارہ چل رہا ہے۔ تو اگر آپ کو کوئی کہتا ہے کہ مجھے اس بندے نے بولا کہ پیسے دے رہے، تو آپ لوگ پلیز اس چیزوں میں نہ پڑے، آپ لوگ خود میں سیلف کانفیڈنس پیدا کر لیں، ٹھیک ہے۔ یہ ایک چھوٹا سا میسج ہے جو کہ بہت سارے لوگ مجھے میسیجز کر رہے ہیں، اور واللہ جو بھی مجھے ایسا میسج کر لیتا ہے تو مجھے تو جواب تو دینا ہوتا ہے، لیکن اس کو میں ہارش جواب دیتا ہوں کہ بھائی آپ کو اپنے آپ پہ کانفیڈنٹ نہیں ہے، یہ آپ نے جو ڈگری کی ہے وہ فیک ہے، یہ آپ نے سبق نہیں پڑھا، جو آپ پیسوں کے چکر میں لگ رہے ہو اور آپ کو خود پہ کانفیڈنٹ نہیں ہے۔ تو یہ میری جو ویڈیو ہے یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو ان چکروں میں پڑتے ہیں۔ تو آپ لوگوں سے میرا ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ اپنے ماں باپ کے پیسے ضائع نہ کریں، ٹھیک ہے۔ آپ لوگ الحمدللہ بہت کمپیٹنٹ ہے، آپ لوگ اپنی لک آزمائیں، آپ لوگ انٹرویو دے رہے اور آپ لوگ سلیکٹ ہو کے آ جائے۔ دوسری مین چیز ایک ذہن میں رکھے کہ اللہ نے انسان کی جہاں پہ رزق لکھی ہوتی ہے تو وہ وہاں پہ پہنچ ہی جاتا ہے۔ اللہ نہ کرے کہ ایک بندہ آپ سے پیسے لے لے، آپ کی جاب نہ ہو جائے اور اس کے بعد آپ جو ہے در در کے دھکے کھائیں کہ بھئی ہمیں ہمارے پیسے چاہیے، تو وہ پھر نہیں دیتے، ٹھیک ہے۔ تو یہ کوسچن، یہ جو میسج ہے یہ میری پلیز آپ لوگ پازیٹیو لے لیں۔ اس میں کسی کی جو ہے کوئی نہ تعریف کر رہا ہوں، نہ کسی کی جو ہے ضلالت کرنے کا میرا کوئی وہ موقف ہے، لیکن میں ایک چیز آپ لوگ کو کلیئر کر رہا ہوں کیونکہ مجھے بہت سارے میسیجز آتے ہیں، میرے فیس بک پہ بھی آتے ہیں، میرے واٹس ایپ پہ بھی آتے ہیں، تو یہ صرف آپ لوگ کو میں نے کلیئر کرنا تھا۔ اب آتے ہیں جو انٹرویوز کنڈکٹ ہو رہے ہیں، ورکنگ انٹرویوز سعودی عرب کے لیے، تو یہاں پہ آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے کہ لاہور میں اور کراچی میں یہ انٹرویوز کنڈکٹ ہو رہے ہیں۔ لاہور میں سنڈے والے دن 6 نومبر 2022 کو شالیمار ٹاور ہوٹل اپوزٹ امر میڈیکل کمپلیکس، جیل روڈ، لاہور، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ لاہور میں یہاں پہ انٹرویوز ہو رہے ہیں، واکنگ انٹرویوز ہیں۔ آپ لوگوں کو پتا ہے کہ مکہ، مدینہ اور جدہ، ریاض کے لیے جو جابز آئے ہوئے تھے، تو یہ ان کی انٹرویوز ہے۔ یہ ایڈ آپ لوگ کو میں نے لگا دیا ہے، یہ جو ہے یہ اس میں آپ لوگ دیکھ لیں۔ پھر کراچی میں جو ہے وہ تھرسڈے والے دن 10 نومبر کو انٹرویوز ہے، اور موو ان پک ہوٹل کلب روڈ جو ہے وہ کراچی میں، تو یہاں پہ انٹرویوز ہے۔ نیچے یہ کنٹیکٹ نمبر بھی دیے گئے ہیں، لاہور، کراچی، اسلام آباد کی کنٹیکٹ نمبر بھی دی گئی ہیں۔ آپ لوگوں کو اگر کوئی جو ہے کوئری ہے، کوئی کویسچن پوچھنا ہے، یا آپ کا کوئی جو کچھ چیز ڈسکس کرنی ہے، تو ان نمبر پہ آپ لوگ کنٹیکٹ کر لیں، اور یہاں سے آپ لوگ جو ہے استفادہ حاصل کریں ان نمبر سے۔ انٹرویوز کی ڈیٹ میں نے آپ لوگوں کو بتا دی ہے، یہ انٹرویوز کی ڈیٹ ہے لاہور میں 6 نومبر اور کراچی میں 10 نومبر کو انٹرویوز ہیں۔ آپ لوگ جائیں، انٹرویوز دے دے۔ بیسٹ آف لک فرام مائی سائڈ، اور آپ لوگ پڑھیں، محنت کریں، یہ 8-10 دن جتنی بھی ہے آپ لوگ پڑھیں، اور آپ لوگ جو ہے کسی کی جو ہے اس باتوں میں نہ آئے کہ ہم نے پیسے دینے ہیں، ہم نے پیسے لینے، پلیز آپ لوگ ان چیزوں سے نکل جائیں، ٹھیک ہے۔ اور اگر میرے لائک اور بھی کوئی کویسچن ہوگا آپ لوگ کا، اور میں کوئی کسی کی ہیلپ کر سکتا ہوں، تو بالکل میری جو ہے سروسز آپ لوگ کے لیے ہر ٹائم حاضر ہیں۔ آپ لوگ مجھے کمنٹ کر لیں، میں انشاءاللہ آپ کو جواب دوں گا۔ اور اسی طریقے سے میرے یوٹیوب چینل کو آپ سبسکرائب کر لیں، بیل کا آئیکن دبائیں، تاکہ اسی طریقے سے آپ لوگ کو لیٹسٹ انفارمیشنز ملتی رہے۔ تھینک یو سو مچ، اللہ حافظ۔